السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سجادہ نشین متولی درگاہ حضرت سید طاہر شاہ ولی بغدادی چھونے غلام مرتضیٰ کمندان. میرا نام شیخ اکرام الدین عرف منصور. میں جناب کمشنر صاحب انجنی کمار صاحب سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ یہاں پر ویڈنر کا نشہ کرنے والے، گانجے کا نشہ کرنے والے، شراب نوشی کرنے والے، آنے جانے والے لیڈیز کو ہر طریقے سے تکلیف دے رہے ہیں، فونا کھینچ لے رہے ہیں، پرساں کھینچ لے رہے ہیں، اور درگاہ کے ہاتھے میں بھی اپنے پانی کے ٹاکیاں ہیں وہاں پر بھی جو ہو سو ٹوٹیاں وغیرہ توڑ دے رہے ہیں، ہر طریقے سے تکلیف دے رہے ہیں. آپ سے ادباً گزارش ہے کہ ایریا پی ایس سے اور آپ سے ہماری ادباً گزارش ہے کہ جلد سے جلد اس کا جو ہو سو جو بھی ہے آپ کر کے ہماری مدد فرمائیں. ہم بہت تکلیف میں ہیں، آپ کی بہت بڑی مہربانی و نوازش ہوگی. یہ درگاہ کے ہاتھے میں بھی وہ آ کے نشہ کر رہے ہیں؟ لوگ درگاہ کے ہاتھے میں بھی آ کے کرتے ہیں. زیارت کو لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، جانے آنے والے زیارت کے لیے ڈیلی آتے دن رات جب دل بولا ان لوگوں کا، کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. کافی تعداد میں آتے ہیں لوگ یہاں پر، 4-5-6-8-10-12 جیسا بنے ویسا، کبھی 1-2. آپ سی پی صاحب سے کیا گزارش ہے آپ کی؟ میری ادباً گزارش ہے کہ یہ لوگ کو روکے یہاں پر. کیا لیڈیز آپ ایریا پی ایس میں کمپلین دی ہے ابھی تک؟ دیا تھا ہم نے، اس سے پہلے بھی بولا تھا ہم نے. جی ہے اس کی کاپی ہے آپ کے پاس؟ دیکھنا پڑتا میرے کو، ایسا تو جوانوں کو آنے جانے والوں کو بولتا ہوں میں. اس کے اندر آیا تھا دلّی رہتی، پبلک سے ہی بولنے لگا دے سکتے.